لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام والتحية والإكرام على النبي الأمي القرشي الهاشمي مولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد. الأطيبين الأطهرين المعصومين المظلومين المنتخبين المنتجبين واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم ومنكري فضائلهم أجمعين من الآن إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. صلى الله عليه وسلم. سورة صف کی آیت نمبر 8 میں اللہ رب العزت کا ارشاد گرامی ہے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم، وہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو پھونک مار کر بجھا دیں. واللہ متم نورہ، مگر اللہ اپنے نور کو پائے اتمام تک پہنچا کر رہے گا، نتیجے تک پہنچا کر رہے گا. ولو کرہل کافرون، اگرچہ یہ بات کافرین کو ناگوار گزرے گی اور انہیں پسند نہیں آئے گی. یہ جو پورا نظام ہے، یہ جو پورا سسٹم ہے، جو پوری کائنات جو چل رہی ہے، اس کو اللہ رب العزت نے ایک نظام کے تحت خلق کیا. اللہ چاہتا تو یہ پوری دنیا کو ایک اشارے میں خلق کر سکتا تھا. ہمیں اللہ چاہتا تو وہ ایک ارادے کے ذریعے سے پوری انسانیت کو ہدایت دے سکتا تھا. اللہ چاہتا تو یہ دنیا میں کسی کی مجال نہیں تھی جو ایک آنکھ کے پلک کے جھپکنے کے برابر بھی اللہ کی نافرمانی کر سکتا. وہ سارا اختیار رکھتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا تھا، مگر اس نے ایک سسٹم بنایا، ایک نظام بنایا. اس نظام کے تحت پوری کائنات کو اس نے چلایا. نظام کیا تھا کہ انسان کو، میں نے ظاہراً کسی مجلس میں ذکر کیا تھا، ایک کا نام ہے اختیار اور ایک کا نام ہے سلب اختیار، جس کو ہم کہتے ہیں جبر، مجبور ہو جانا کسی کو. اگر کسی کو مجبوری میں ڈال دیا جائے کہ آپ کو یہاں تک پہنچنا ہے، مثلا مثال دوں، جبر کی مثال اگرچہ شاید یہاں پر مناسب نہ ہو، لیکن ایک بات میں آپ کے سامنے کر رہا ہوں.
واضح کرنے کے لیے بات. اللہ نے فرشتوں کو خلق کیا اور اللہ نے فرشتوں سے ایک تقاضا کیا کہ تم کو عبادت کرنی ہو. قرآن نے کہا یہ میری ایک لمحے کے لیے معصیت نہیں کرتے, ایک لمحے جو ان کو جس کام کے لیے جس کو خلق کر دیا گیا ہے ان کی حیثیت نہیں ہے کہ وہ نافرمانی کرے اللہ کی, کیونکہ ان کو اسی کام کے اوپر مامور کر دیا گیا ہے. لیکن انسان جس کے سامنے اللہ نے فرشتوں کو سجدے میں ڈالا, انسان کے سامنے اللہ نے فرشتوں کو جھکایا, مسجود ملائکہ اس انسان کو قرار دیا, لیکن اس کے باوجود بھی انسان ہر لمحہ معصیت کرتا ہے. سوال اٹھتا ہے جو گناہ نہیں کرتے وہ سجدہ کر رہے ہیں, جو گناہ کر سکتا ہے اس کا سجدہ کروایا جا رہا ہے. تو یہ ایک سمجھ میں عام انسان کے آنے والی بات نہیں تھی, اور ابھی تو جناب آدم نے خود بھی سجدہ نہیں کیا, ایسا ہی ہے نا, جناب آدم نے خود بھی کوئی سجدہ نہیں کیا, ابھی تو وہ لیٹے ہوئے پتلا بنے ہوئے. آواز کا پیدا سوئی تو ہوں ونفق تو پی ہے من روحی فقول ابو ساجدین, جب میں اس پتلے کے اس کو اچھے سے بنا ڈالوں, اس کے اندر اپنی روح کو ڈال دوں تو تم سب کے سب سجدے. ابھی جناب آدم سے کوئی عبادت ہی ظاہر نہیں ہوئی, پھر بھی ان کے سامنے سجدہ کرایا جا رہا ہے. جنہوں نے کبھی معصیت نہیں کی ان سے سجدہ کروایا جا رہا ہے. یہ بات تھوڑی سی اٹپٹی ہے مگر تب تک جب تک سمجھ میں نہ آئے, جہاں بات سمجھ میں آئے گی وہاں یہ اٹپٹاہٹ بھی خود بخود ختم ہو جائے گی. اللہ بتانا یہ چاہتا ہے ہم نے ایک کمال رکھا ہے, ایک کمال رکھا ہے, اس کمال تک پہنچنے کے لیے اگر پہنچنا ہے تو وہ بغیر اختیار کے نہیں پہنچ سکتے ہو. فرشتے گناہ نہیں کرتے مگر وہ کمال تک اس لیے نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ان کو جو حکم دیا گیا ہے اسی کو کرنا ہے. یہ شرف صرف انسان کا ہے کہ یہ تم چاہو تو اس مقام پر پہنچو کہ جہاں جبرائیل بھی اگر پہنچے تو بالوں پر جل جائے, اور اگر چاہو تو اتنے پست ہو جاؤ کہ جانور بھی تم سے بلند نظر آئے. یہ تنہا اختیار اللہ نے انسان کو دیا ہے. ضرورت ہے کہ انسان یہ سمجھے ہمیں کمال تک کیسے پہنچنا ہے, اور جب تک اس حقیقت کو ہم اپنے کمال کی اس حقیقت کو نہیں جانیں گے. ہاں تھوڑا سا ایک سلوات پڑھ دیجئے محمد عالم. ایک اور سلوات پڑھ دیجئے. یہ بھی اس زمانے کی ایک عادت ہو گئی ہے, ابھی بس اس کے بغیر بولا ہی نہیں جاتا, جتنا قریب ہو اتنا ہی اچھا رہتا ہے. تو زیادہ زور لگانے کی جو ہے وہ تاکہ انسان کو خواہش نہ ہو, اصل مقصد بات آپ تک پہنچ جائے, اور آرام سے بالکل ریلیکس ہو کر ہم بھی بیٹھتے ہیں آپ بھی بیٹھیں, جتنا آپ کا وقت لیتے ہیں ایک نتیجہ دے کر آپ کی زحمت کو تمام کرتا ہوں. کمال تک پہنچنے کے لیے اختیار ضروری ہے, اگر اختیار نہیں تو کمال کا مطلب سمجھ میں نہیں آتا ہے. اسی لیے جب کبھی کوئی چیز ہم کو میراث میں مل جائے یا ہدیے میں مل جائے یا سوغات میں مل جائے تو ہم اس کی قدر نہیں کرتے. اگر آپ کو سمجھنا ہو تو مدرسوں کی حیثیت کیوں نہیں ہے, اسکولوں کی حیثیت کیوں ہے؟ کا اس لیے کہ اسکول میں بڑی فیس دینی پڑتی ہے, مدرسہ تو فری کا چلتا ہے. جو چیز فری کی ہوگی اس کی حیثیت نہیں ہوگی. آپ دیکھیں دونوں چیز, اور یہ ایک مثال میں نے مثال دیا مدرسے, اور چونکہ میرے ذہن میں جو مثال آتی ہے وہ میں دے دیتا ہوں بغیر اس کے کہ کوئی کیا سمجھے گا کیا کیا. دیکھیں مثال دیا میں نے, معمولی سی میں ایک مثال آ رہا آپ کو دے دوں. سیم کوالٹی فٹ پاتھ پر بھی بک رہی ہے, بڑے مال کے اندر بھی بک رہی ہے. امیر انسان کبھی نہیں فٹ پاتھ سے لے گا, جبکہ تین گنا قیمت وہ وہاں سے دے رہا ہے. کیوں؟ کا اس لیے کہ وہ وہاں سے لے رہا ہے, قیمت زیادہ ہے تو اس کو اس کی ویلیو بھی زیادہ محسوس ہوگی.
کسی چیز کی اگر اہمیت گھٹانی ہو تو اس کی قیمت کم کر دو، خود بخود اس کی اہمیت گر جائے گی. اللہ نے انسان کو قیمت عطا کرنے کے لیے اسے اختیار عطا کیا، تاکہ اس اختیار کے ذریعے سے انسان اپنی قیمت کو بیان کر سکے، اپنی قیمت کو سماج کے اندر اپنی قیمت کو پیش کر سکے. میں جس عنوان کی طرف، چونکہ میرا مقصد اختیار سے لے کر وہاں پر جانا ہے جو میں انشاءاللہ آپ کو ایک نتیجے تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مثال بڑی پیاری سی، اختیار انسان کو کمال تک پہنچاتا ہے، معرفت عطا کرتا ہے. جہاں معرفت نہ ہو وہاں کوئی نتیجہ. ایک بہت عبادت گزار، علم کو کیوں اہمیت ملی؟ عالم کا رات میں سونا بھی عبادت گزار کی رات بھر عبادت کرنے سے بہتر کیوں قرار دیا گیا ہے؟ عالم کے قلم کی سیاہی کو شہید کے خون سے افضل کیوں قرار دیا گیا ہے؟ یہ اتنی اہمیت کیوں ہے؟ رات بھر سوئے وہ بہتر ہے اگر رات بھر کوئی انسان عبادت کرے اس سے، کیونکہ یہ جو علم ہے یہ انسان کے اندر خدا کی معرفت کو ایجاد کرتا ہے، خدا کے اپنے آپ کو پہچاننے اور اپنے خالق کی معرفت کی طرف یہ لے کر جاتا ہے. لیکن عبادت ہمارے سماج میں اس کو ہمیشہ درجہ بڑھا دیا گیا، علم والوں کو حیثیت نہیں ملی، سجدے کرنے والوں کو زیادہ اہمیت ملی، جبکہ کمال علم کا نام ہے. علم کے ساتھ جو عبادت ہوگی اس کا ایک اپنا الگ درجہ ہے. ایک عابد ہے جو عبادت کر رہا ہے. دیکھیں عبادت کہاں سے کہاں، اور اللہ اس آیت کو جو میں نے عنوان سخن قرار دیا ہے اس میں آپ کو اسی کی طرف لے کر چلوں گا کہ اللہ اس پوری کائنات کو ایک سسٹم کے تحت چلا رہا ہے. عبادت کرنے والا اس کا یہ فکس ہو چکا ہے کہ تم جو ہے وہ عبادت کرو تمہارے تینوں ٹائم کا کھانا آ جائے گا. اپنا عبادت کر رہا ہے. ایک دن ایسا ہوا اللہ نے اپنے فرشتے معمور کیے ہیں اسے کھانا لے جانے کے لیے کہ تم عبادت کرو تمہارا کھانا پہنچ جائے گا. ایک دن ایسا ہوا کہ کھانا نہیں آیا، نتیجہ کا بھوک لگی، نکل پڑا کہاں کھانا مانگنے کے لیے. ایک ملحد مشرک کے دروازے وہ پہنچ گیا روٹی مانگنے کے لیے، روٹی مانگی، تین روٹیاں اس نے دے دی، وہ چلا. اسی ملحد اور مشرک کے دروازے ایک کتا بھی بیٹھا ہوا ہے، وہ اس کے پیچھے پیچھے بھونکا چلایا، اس نے ایک روٹی ڈال دی، پھر چلایا دوسری روٹی ڈال دی، پھر چلایا تیسری روٹی اس نے ڈال دی، مگر وہ اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا ہے. اس نے پوچھا بے غیرت، تینوں روٹیاں کھا گیا پھر بھی چلا رہا ہے، یہ تینوں روٹیاں کھا گیا پھر بھی چلا رہا ہے؟ اس نے کہا بے غیرت میں نہیں ہوں، تم ہو. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ تیرے خالق نے، تیرے رازق نے، تیرے مولا نے، تیرے اللہ نے تیرے ہر وقت، تیرا ہر لمحہ، ہر دن تیرے کھانے کا انتظام کیا. ایک وقت تیرا کھانا نہیں آیا تو مشرک کے دروازے آ گیا. میرا مالک یہ مشرک ہے، یہ مجھے مارے پیٹے کچھ بھی کرے مگر میں کبھی اس کا دروازہ نہیں چھوڑتا. ہماری زندگی میں جب تک یہ کیفیت پیدا نہ ہوگی، اسی لیے قرآن نے اس نظام کو پیش کیا. اللہ چاہتا، میں نے شروع میں عرض کیا، اللہ چاہتا تو اس پوری کائنات کو ایک اشارے میں، ناقہ صالح پیدا کیا ہے اس نے، کوا حابیل کا پیدا کیا ہے اس نے، عصائے موسیٰ کو خلق کیا ہے اس نے، وہ پورے نظام کو خلق کر سکتا تھا. موسیٰ کا اجدہا بنایا ڈنڈا اس نے، لیکن وہ کمال نہ ملتا. کمال اللہ اس پوری دنیا کے ایک قانون کے ساتھ پیش کرنا چاہتا ہے. ہر چراغ کے لیے اس نے ایک فانوس بنایا ہے. اگر آسیہ نہ ہوتی تو موسیٰ کی حفاظت کون کرتا؟ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. یہ چاہتے ہیں کہ پھونک مار کر اللہ کے نور کو بجھا دے. اب ہمارا کمال دیکھو، موسیٰ کو ہم نہیں بچائیں گے، موسیٰ کو تم ہی بچاؤ گے، بس بچانے کا انتظام ہم کریں گے اور حالت یہ کر دیں گے جو قاتل ہوگا اسی کی آغوش میں پروان چڑھائیں گے. یہی تو کمال تھا. موسیٰ کی پرورش فرعون کی آغوش میں اللہ نے کر کے دکھایا. اللہ اپنے نور کو اگر بچانا چاہے تو تمہیں خود اس کا فانوس بنا دے گا. آپ یہ سوچیں، اگر جناب موسیٰ آگے چلیے، جتنی بھی تاریخ ہیں، تاریخ بشریت کی بڑی بڑی مثالیں ہیں، اللہ نے خود کسی کے لیے فانوس تیار نہیں کیا، ہمیں ہی فانوس بنایا ہے اس کی حفاظت کے لیے. آپ دیکھیں، اگر
مکے میں ابو طالب کی زندگی نہ ہو، خدیجہ نہ ہو، ابو طالب کو اللہ نے اپنی شمع ہدایت کے لیے فانوس بنا دیا، اور کیسی حفاظت کی نبی کی، اس کمال کے مقام پر جا کر حفاظت کی کہ کافرین اسی چیز سے ڈرتے رہے کہ جب تک ابو طالب ہیں یا محمد کا کشت کر نہیں سکتے ہیں. اللہ نے اپنے اولیاء کو، اپنے انوار کو، اپنے نور کو فانوس میں دنیا میں ڈھال کر ان کے فانوس کا انتظام بھی کیا اور ان کی حفاظت کا انتظام کیا. دنیا سوچ رہی تھی کہ کربلا میں حسین کو مار کے چراغ ہدایت کو بجھا دیا جائے گا، مگر انہیں پتا نہیں تھا شمع حسینی کے لیے زینب کے فانوس کا انتظام کیا جا چکا ہے. زینب فانوس بن کے موجود ہے جو نور ہدایت کی حفاظت کرے گی، جو شمع امامت کی حفاظت کرے گی. لوگ تو سوچ رہے تھے کربلا میں حسین مار دیے گئے، اب کون ہوگا لا الہ الا اللہ کا اعلان کرنے والا، اب کون ہوگا محمد الرسول اللہ کا اعلان کرنے والا. مگر جیت وہی ہے کہ جب ظالم کے دربار میں اپنی جیت کا اعلان کر دیا جائے، جب مؤذن نے اذان دی اور جیسی اشہد اللہ الہ الا اللہ کی بات آئی، امام سجاد نے بھرے دربار میں اعلان کیا کیا، ہمارا باپ کربلا کے میدان میں جس مقصد کے لیے گیا تھا یزید، آج تیرے دربار میں اذان دلوا کر اس بات کی گواہی تو دے رہا ہے میرا باپ اپنے مقصد میں جیت گیا، تو ہار گیا. یہ ہے حقیقت زندگی. فانوس اللہ نے بنایا ہے، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے کہ دنیا سوچ رہی تھی کہ ایک بیڑی ڈال کر ایک قیدی کو زندان میں ڈال دو تو شاید یہ زندانوں میں جا کر یہ شمع ہدایت بجھ جائے گی، یہ شمع ولایت بجھ جائے گی، یہ شمع الہی جو بجھا دی جائے گی. کہاں؟ مامون ہارون کے دربار میں. اس نے یہی ہارون نے سوچا تھا کہ شاید موسیٰ کو اگر زندانوں میں ڈال دیں گے، قید خانوں میں ڈال دیں گے، ہتھکڑیوں میں جکڑ دیں گے، بیڑیوں میں ان کو جکڑ دیں گے تو شاید شمع ہدایت بجھ جائے گی. لیکن اللہ نے کہا نہ اس علی کو کوئی بجھا سکا، کیونکہ علی کے لیے ہم نے اس وقت کی فاطمہ کو فانوس بنا کر رکھا تھا، آج موسیٰ کے لیے ایک فاطمہ کو ہم نے اور فانوس بنایا ہے. اور کیسی حفاظت، نبی اور امام اور ولی کے اوپر فدا ہو جانا ہر امتی کا فرض ہے، لیکن معصوم جس کے اوپر فدا ہو جائے، کمال کی بات ہے. آپ سب قم جاتے ہیں اور قم کو آپ نے محسوس کیا ہے. یقیناً میرا 21-22 سال قم میں گزر گیا ہے. خدا کی قسم اپنے فیملی سے ہمیشہ دور رہا، ساری زندگی خدمت اہل بیت میں گزار دی علم حاصل کرنے میں. لیکن قم وہ جگہ ہے، میں آپ کو سچ بتاؤں، دل کی بات، مشہد بھی میں جاتا ہوں، میرے جد امجد وہاں رہتے ہیں، مشہد بھی میں جاتا ہوں تو دل چاہتا ہے کہ جلدی زیارت کرو، قم چلنا ہے. ایسا لگتا ہے کہ ایک ماں ہے جو آغوش پھیلائے ہوئے سب کو بلا رہی ہے، ماں ہے، امت کی ماں ہے. کس طریقے سے کمال تک پہنچانا ہے، اور دنیا یہی سمجھے اگر میراث میں ایسا مقام حاصل کیا کہ دنیا میں دو ہی لوگوں نے علماء کو پالا ہے، دو ہی لوگوں نے فقیہوں کو پالا ہے، یا جد ہے جو نجف میں پال رہا ہے، یا پوتی ہے جو قم میں پال رہی ہے. کمال ہے واقعاً کہ اگر چاہنے والے آئے مسئلہ معلوم کرنے کے لیے، 7 سال کی بیٹی ہے، مولا گھر پہ تشریف فرما نہیں ہے، آواز آئی اندر سے جو سوالات لے کر آئے وہ مجھے دو، سوال کا جواب ادا کیا، ان لوگوں کو مل گیا. راستے میں پہنچے دیکھا ساتھ میں امام واپس آ رہے ہیں، مولا آپ کے گھر گئے تھے، آپ سے ملاقات نہیں ہو پائی، لیکن آغازادی نے وہ سوالات ہم سے لیے تو وہ جواب دیے. 7 سال کی، جیسے وہ سوالات دیکھے ایک جملہ کہا. اور حقیقت میں بی بی معصومہ قم کی فضیلتوں کے اوپر اگر کتابیں لکھی جائیں، لوگوں کے قلم جا کر رک گئے کہ ان کے بارے میں کہا کیا جائے. ایک جملہ امام نے کہا، فداہا ابوہا، فداہا ابوہا، فداہا ابوہا. کائنات میں میں نے عرض کیا آپ کے سامنے، امامت، شمع امامت کے اوپر قربان ہو جانا ہمارا کمال ہے. اس بی بی کے کمال کو کیا کہا جائے جس کے اوپر وقت کا امام فدا ہو رہا ہو. یہ حقیقت ہے بی بی معصومہ قم کی. ہر معصوم کی طرف سے لقب معصومہ،
کریم اہل بیت، یہ کون سے القاب ہے؟ اگر ان لقب عصمت کے اوپر اگر بات کی جائے تو عصمت کا ایک پورا چیپٹر ہے جس کے اوپر بات کیا جائے کہ معصوم اپنی زبان سے، اور ایک جملہ میں اور کہہ دوں، آپ سب نے زیارت پڑھیے، یہ زیارت ہم نے نہیں بنائی ہے، یہ زیارت معصوم کی ہے، اگر معصوم کی زبان سے یہ نکل رہا ہے یا فاطمہ اشفعی لی فی الجنہ، جو اس حقیقت کو سمجھو کہ معصوم بھی فاطمہ سے یہ کہتا ہوا نظر آ رہا ہے، بی بی ہماری محشر میں شفاعت کروانا، ہماری جنت میں شفاعت کروانا، تو اس مقام کو وہی سمجھ سکتا ہے یا جو خود عصمت کو جانتا ہے یا عصمت کے گھرانے میں پرورش پایا ہے. صلوات پر محمد و آل محمد. عظیم عظمتوں کی مالک بی بی معصوم قم سلام اللہ علیہا، ایک عظیم درجہ عصمت کے باب میں، کریم کرامت کے باب میں، کرم کے باب میں، ہر باب میں آپ کا کوئی مثل نہیں، کوئی نظیر نہیں. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ وہ تربیت آپ کو ملی ہے، وہ مقام آپ کو ملا ہے کہ اگر وقت کا مرجع یہ چاہتا ہے کہ بی بی زہرہ کی زیارت کرے، سر الہی بتا کر خاموش کر دیا گیا. فاطمہ کے قبر تو سر الہی، راز الہی ہے، وہ تو جب مہدی آئے گا انشاءاللہ قاتلین بی بی کو ان کے عاقبت تک پہنچائے گا، تب دنیا جانے گی کہ بی بی کی قبر کا ہے. لیکن مرشی، جب تک وہ قبر نہیں ملتی اس قبر کی زیارت کرو. ساری زندگی یہ ہوا ہی نہیں کہ دروازہ کھلے اور مرشی دروازے پر موجود نہ ہو، کیونکہ ان کو معرفت ہے. آج بہت سے لوگ اس کو ہلکا سمجھے کہ چلو مسجد زیارت کر کے چلے چلیں. آپ سوچئے، یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں پر یہ آواز دیئے، من زار امتی فی قم فلہ الجنہ، جس نے میری پھوپھی کی زیارت قم میں کیا اس کے لیے جنت ہے. یہ کسی نے اسے جو جملہ ہے فاطمہ سلام اللہ علیہا کے شفاعت کرائیں گی، کیسے شفاعت؟ تو کسی کو یہ ہوا کہ قوم والوں کی کیسے شفاعت ہو سکتے، اور حقیقت میں عاشقان اہل بیت ہے قوم، واقعا بڑی عظیم جگہ ہے. بہرحال کچھ مشکلات بھی ہوتی ہیں کہ انشاءاللہ ان مشکلات کو بھی وقت کے ساتھ حل کیا جائے گا، لیکن عشق آل محمد ہمیشہ اس کو کہا گیا ہے، عاشقان آل محمد. عشق کہتے ہیں پرندے کے گھونسلے کو عالم، اور اس کو کیوں اس سے تعبیر کی گئی؟ اس لئے کہ ایک پرندہ جب اپنے آشیانے کو بناتا ہے، ہم اپنی بلڈنگ بناتے ہیں تو کچھ اس میں کمیاں رہ جاتی ہیں، پرندہ جب اپنے آشیانے کو بناتا ہے تو اس میں کوئی کمی نہیں رہ جاتی، ہر طریقے سے سیف رکھا جاتا ہے. بتایا کیا جا رہا ہے، اہلِ بیت کو اگر کہیں پہ پناہ ملے گی تو وہ قم ہوگا، یہ قم کی جگہ ہے. کہ جب عشق آلِ محمد کی بات جناب بی بی معصومہ قم سلام اللہ علیہا کے حوالے سے، جب زندگی کی اتنی، ایک سلوات پڑھ دیجئے محمد آل محمد پر، شرط یہ ہے کہ انسان عظمت کو سمجھے. ہمارے یہاں مسائل کبھی کبھی تھوڑے سے مسئلے کے اوپر ہمارا ایمان ڈگمگا جاتا ہے، یہ کیسے؟ یا فاطمہ اشفعی لنا، کبھی کبھی شفاعت کے مسئلے میں ہم بھی گڑبڑا جاتے ہیں، کیسے شفاعت ہوگی؟ میں نے ایک دن عرض کیا تھا کہ یہ ناممکن، کل بھی میں شام میں کچھ ہمارے جوان کھڑے تھے، میں نے کہا تھا کہ حسین کا کوئی بھی عزادار جب تک اس دنیا میں زندہ ہے، اگر حسین کے اوپر رو رہا ہے، ہو سکتا ہے دیر سے صحیح مگر سدھر کے مرے گا. یہ یقین، اس یقین کو اپنے دل میں بچا کے رکھئے، دیر سے صحیح مگر سدھر کے مرے گا. ناممکن ہے کہ حسین کا عزادار ہو اور وہ مشرکین کے لسٹ میں کھڑے، وہ لوگ جائیں گے جنہیں عزاداری کا علم نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ قیامت کے دن ایک بڑی تعداد ہوگی جو نمازی ہوں گے، روزے دار ہوں گے، حاجی ہوں گے، پتہ نہیں کیا کیا ہوں گے، ان کو مشرکین کے صف میں کھڑا کر دیا جائے گا. اس کی وجہ یہی ہے کیونکہ وہاں ولایت اہل بیت نہ ہوگی، ولایت اہل بیت ناممکن ہے. ہاں کبھی کبھی ایسا ہوتا، چونکہ میں نے کہا اختیار کمال کی طرف لے کر جاتی ہے، ولایت آپ کے اختیار کو سلب نہیں کرتی، کمال اختیار کے ساتھ آپ کو کمال تک پہنچائے گی. یا فاطمہ اشفعی لی فی الجنہ، کہ کیسے یہ ہوگا کہ
سب کی شفاعت ہو جائے خواب میں سوئے. اور روایت کے جملے ہیں, اگرچہ یہ خواب ہے اور علماء کے خواب کو ہمیشہ محترم مانا گیا ہے, کہ بی بی آئی کہتی ہیں کہ تم میرے بارے میں شک کر رہے ہو کہ میں کیسی شفاعت کراؤں گی. اہل قم کی شفاعت تو مرزا قمی کرا دیں گے, میں تو پوری کائنات کی شفاعت کراؤں گی. بس وہ عقیدہ فاطمہ کی عظمت کو پہچانو, جس کے لیے خود امام معصومہ کا لقب, کریمہ کا لقب, اور بڑی عظمت کی. امام نے, امام کے پاس ایک چاہنے والا آیا. بہت دیکھیں اہل بیت علیہ السلام کے, میں وہ لفظ استعمال کروں گا تو پھر وہی ہوگا کہ یہ لفظ استعمال کریں, واقعاً اہل بیت مجبور نہیں تھے, لیکن اگر ان کے پر مجبوری آئی تو اس کے ذمہ دار ہم ہوئے. کمال اختیار تو وہ مقام کن پر تھے, اگر وہ چاہتے تو زمین و زمان کو بدل دیتے. اذا اراد اللہ شیئا ان یقول له کن فیکون, ولایت کا مطلب ہی یہ ہے, ولایت تکوینی. جو اللہ کا اختیار ہے وہ سب علی کے پاس ہے, جو بھی ہے, ورنہ کی معمولی چیز ہونا نہیں. ولایت تکوینی کا مطلب مقام کن ہے, لیکن علی کن کی زندگی نہیں جی رہے ہیں, امت کی زندگی جی رہے ہیں. اور دنیا نے دیکھا وہ علی جس کو لوگ مدینے میں یہ دیکھ رہے ہیں کہ روٹی توڑتا ہے تو گھٹنوں کے سہارے سے. علی کی قدرت کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے, یہ جو قوت ربانی وجود میں اندر ہے. لوگ یہ سوچ رہے تھے یہ علی جو مدینے میں ایک روٹی ہم سے بھی آسانی سے ہاتھ سے ٹوٹ جاتی ہے, علی کے ہاتھوں سے نہیں ٹوٹ رہی ہے, علی گھٹنا لگا کر توڑ رہے ہیں. لیکن یہ مدینے میں علی کا گھٹنوں سے روٹی توڑنا علی کی کمزوری نہیں ہے. اگر علی قوت ربانی دکھائے گا تو دو انگلیوں پر خیبر کو بھی پھاڑ لے گا. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. تم علی اہل بیت کو اپنے جیسا مت سمجھو, یہ مقام کن پر ہیں. اگر یہ کہیں خاموش ہے تو امت کی خاموشی کی وجہ سے, کوئی ہے نہیں ان کے ساتھ. ہماری خاموشیوں نے اہل بیت کو مجبور کر دیا, ہماری خاموشیوں نے. ورنہ کبھی کیا امام حسن اس فاسق و فاجر کے ساتھ صلح کرتے؟ کبھی آپ صلح کے اوپر جائیے, یہ صلح ہماری خاموشی اور ہماری بے وفائیوں کا نتیجہ ہے. اپنے جب بھی گئے تو ہوگا کیا مقامے. تو یہ تمام امت کی شفاعت. کسی نے آ کر پوچھا کہ مولا اپنے گھر کے بارے میں, اہل بیت کے بارے میں, چھٹے امام کے پاس, ابھی بی بی معصومہ قم دنیا میں آئی نہیں. آنے کے بعد وہ اپنی باتیں کرنے لگا, دیکھیں کتنی عظیم. اہل بیت علیہ السلام نے بتایا کہ ان کی خاموشی کو ان کی رواداری مت سمجھو. ہم سوچتے ہیں کہیں کہ خاموش ہو گئے تو شاید وہ سافٹ کارنر. نو, بالکل نہیں. ان کی خاموشی ایک طوفان تھی. وہ انتظار ہے ہماری ایک ہونے کا, اور اس ایکتا کے ساتھ ایک علم بردار کی ضرورت ہے, جو انشاءاللہ تعالی ہمارا امام آئے گا. اس دن ساری خاموشیاں ٹوٹے گی اور اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے در زہرا کو جلانے والے کیسے جلائے جاتے ہیں. صلوات پڑھ دے محمد والے محمد پر. ہماری آئے وہ بیٹھے سامنے, ایک جملہ امام نے کہا, تمہارے یہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے. جی مولا بیٹی پیدا ہوئی ہے. کہا وہ جو نام تم نے رکھا ہے ختم کرو اس نام کو. اللہ کے نزدیک مبغوث ترین ناموں میں سے ایک وہ بھی نام ہے. اہل بیت کو فاطمہ نام پسند ہے, اہل بیت کو زہرا نام پسند ہے. خالی یہ نہ دیکھو کہ ٹی وی سیریل میں کوئی نام آ گیا, اچھا نام ہے اٹھا کر رکھ دو. یہ نام نہیں ہے کہ اچھا نام ہو سکتا ہے کہ دشمن اہل بیت کا نام وہ ہو. کسی بھی نام کو رکھنے سے پہلے جانچ پڑتال رکھو کرو, اس لیے کہ ہر نام کا اثر ہوگا. فاطمہ کا نام کا اثر الگ ہے, ان کی دشمن کے نام کا اثر الگ ہے. یہ پھر اس کے بعد پھر ہم تڑپیں گے. امام نے کہا اس کے نام کو ختم کرو. نام کیا رکھے؟ امام نے کہا فاطمہ نام رکھ دو. یہ نام رکھ دیا گیا. ایک جملہ امام کہتے ہیں, عن قریب
میرے ایک جگر کا پارا قم میں مدفون ہوگا. اس وقت جناب فاطمہ سلام اللہ علیہ اس دنیا میں نہیں آئی تھی, فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ. یہ کب باتیں کی جا رہی ہیں؟ یہ آپ کی ولادت سے پہلے کی بات ہے. اب اس کے بعد آپ دیکھیے, پانچ دس سال کی زندگی بی بی معصومہ قم سلام اللہ علیہ کی. امام رضا علیہ السلام سے 25 سال چھوٹی, 25 سال. دونوں کے والدہ کا نام نجمہ خاتون ہے. 10 سال کی عمر ہے, باپ کا سایہ اس دنیا سے اٹھ گیا. خدا لعنت کرے حانو ہارون الرشید کے اوپر. باپ کا سایہ اٹھ گیا, پرورش امام رضا کے ہاتھوں میں. کائنات میں میں نے آپ سے بیان کیا کہ اللہ نے چراغ جو دنیا میں بھیجی ہیں فانوس ہم ہی میں سے بنائے ہیں, الگ سے فانوس نہیں آئے, ہم ہی میں سے. میں نے عرض کیا آسیہ کو فانوس بنایا. آپ جتنی تاریخ میں اٹھا کر دیکھ لیں بڑی بڑی ہستیوں کو اگر پالا گیا ہے تو ہمارے ہی ذریعے سے پالا گیا ہے, ہم ہی میں سے کسی کو منتخب کیا گیا ہے, چنا گیا ہے کہ یہ کام آپ کو کرنا ہے. لیکن تاریخ میں جہاں پر تمام چیزیں ہیں وہاں پر کچھ چیزیں اور ہیں. کہتے ہیں کہ جب جناب موسیٰ کو صندوق میں ڈالا گیا ہے تو دنیا اپنے گھروں میں بیٹھی تھی, ایک تھی جو موسیٰ کے صندوق کے پیچھے پیچھے جا رہی تھی. وہ کون تھا؟ کلثوم. بہن ہے. میں کبھی کبھی اپنے سماج والوں کہتا ہوں کہ کچھ بھی ہو بہنوں کا خیال رکھو. لیکن ہمارے گھریلو مسائل, دنیا داری, یہ اختلاف وہ اختلاف, بیچاری بہنوں کو سب سے پہلے گھر سے ان سے چھٹکارا ہی مل جاتا ہے. اور اسی لیے عام طور پر بیٹیاں ہوتی کیا ہے, وہ سوچتی ہیں جب تک باپ ہے ہمارا تبھی تک تو ہمارا گھر ہے, بھائی لوگ بلائیں گے تو دیکھا جائے گا, نہ بلائیں گے کبھی نہیں. اسی لیے بھائیوں کو, خاص طور سے بڑے بھائی کو باپ کا درجہ کیوں دیا گیا ہے؟ تاکہ اگر باپ مر جائے تو چھوٹے بھائی بہنوں کو باپ کی کمی محسوس نہ ہونے پائے. اسلام کے قانون میں سے ہے, بہنوں کی عزت کرو. بہنیں عزت کے لائق ہیں, قدر کے لائق ہیں. تاریخ بشریت میں وہ کام جو بھائی نہیں کر پائے ہیں ان کو بہنوں نے انجام دیا ہے. موسیٰ کو پہنچانے والی کلثوم بہن ہے. آج بھی ہم مصیبت پڑھتے ہیں, کربلا کی عظیم ترین مصیبت میں اگر صغرہ نہ ہو تو علی اکبر کے مصائب ادھورے ہیں, اگر زینب نہ ہو تو حسین کے مصائب ادھورے ہیں, اگر فاطمہ معصومہ نہ ہو تو رضا کی مصیبت ادھوری ہے. امام رضا علیہ السلام اتنی عظیم منزلت کی مالک, 10 سال کی عمر میں باپ کا سایہ اٹھ گیا, بھائی کو ظلم کے دربار میں بلایا گیا. مگر کہتے ہیں کہ ایک سال, بعض جگہ پر 2 سال, ورنہ زیادہ تر روایت ہے 1 سال. آپ گئے ہیں, مسلسل بہن تڑپ رہی ہے. آج بہنیں یا ہمارے گھروں میں گھر سے باہر نکلنے میں گھبراتے ہیں لوگ کہ پتہ نہیں کیا حالت ہو, کیا ہو, کیسے پہنچیں گے. لیکن امام رضا سے جدائی جناب فاطمہ کو منظور نہیں ہے. دو طریقے کی روایت ہے. ایک روایت جو عام طور پر ہے کہ امام کی شہادت کی خبر سن کے پہنچی, اور ایک روایت ہے کہ امام سے ملنے کے لیے پہنچی. میں دونوں کو آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں تاکہ کوئی ذرا سا بھی آپ الگ سے کبھی سنیں تو ذرا سا یہ مسئلہ نہ ہو کہ یہ کہاں سے آ گیا. ایک روایت ہے کہ شہادت کی خبر سن کے پہنچی, دوسری روایت ہے کہ آپ امام کی ملنے کے لیے, چونکہ بھائی سے جدائی برداشت نہیں ہے, پہنچی. آپ ساوا کے پاس جب پہنچی وہاں پر ظالموں نے آپ کے قافلے کے اوپر حملہ کیا. بعض جگہ ہے کہ 23 لوگ آپ کے قافلے میں تھے, آپ کے بھائی, آپ کی بہنیں اور آپ کے قریبی رشتہ دار, اور بعض جگہ یہ ہے 400 لوگ آپ کے قافلے میں تھے. ساوا کے پاس جو قم سے, بہت ہمارے سبھی جو قم میں رہتے ہیں یہاں پر جو بزنس کر رہے ہیں, جو تجارت کر رہے ہیں, ان کو پتا ہے کہ قم کا ایک چھوٹا سا قصبہ ہے جو تقریباً 40-50 کلومیٹر کے آس پاس ساوا ہے. حملہ ہوا, بی بی کو بھی زہر دے دیا گیا, سارے بھائی ساری بہنیں آپ کی شہید ہو گئیں, آپ کو بھی زہر دے دیا گیا. آپ نے پوچھا کسی سے قم کتنے دور ہے؟ پردیش میں, میرے دوستوں, میرے عزیزوں, پردیش میں اگر اپنوں کی یاد آ جائے تو بہت بڑی چیز ہے. سلام ہو اہل قم کے اوپر. واقعاً
اہل بیت کے لیے ہر میدان میں انہوں نے قربانیاں دی ہیں. جب دنیا میں کوئی اہل بیت کا نام لینے والا نہیں تھا، دین کو اہل قم نے بچایا. ہمیشہ چاہے یہاں پہ حکومت کسی کی بھی رہی ہو، چاہے وہ کسی ظالم کی حکومت پورے ایران کے اوپر کیوں نہ رہی ہو، مگر اہل قم اہل بیت کے دیوانے تھے اور آج بھی ہیں. آپ جا کر دیکھیے کہ کیسے کیسے انہوں نے اہل بیت کے اوپر قربانیاں دی ہیں. انشاءاللہ تعالی کہ یہ محبت ہمیشہ ہمارے دلوں میں اور تمام دنیا کے شیعوں کے دلوں میں باقی رہے. بڑی نعمت ہے. موسیٰ ابن خزرج جب پوچھا کتنے کہا مولا، کہ کہا کہ تقریباً جو ہے وہ 10 فرسخ 50-55 کلومیٹر کا فاصلہ ہے. موسیٰ خزرج کو پتا چلا کہ امام موسیٰ کی بیٹی آئی ہے ساوا میں، ان کے اوپر حملہ ہو گیا ہے. رئیس ہیں، قبیلے کے رئیس ہیں، قم کے زمیندار ہیں بڑے، اپنے بڑے قبیلے کے رئیس ہیں. پہنچے ہیں اور وہاں پر جانے کے بعد کمال ادب کے ساتھ بی بی کو اماری میں سوار کیا، اونٹ کی مہار پکڑی اور قم کی طرف روانہ ہو گئے. عجب نہیں، آپ نے دیکھا کتنے احترام کے ساتھ، سلام ہو بی بی آپ کے اوپر، آپ کے چاہنے والوں کے اوپر سلام، کتنے احترام کے ساتھ. آپ کو اماری میں بٹھا کر آپ زخمی ہیں، آپ کو زہر دیا گیا ہے. مجھے جب میں اس چیز کو پڑھتا ہوں اور سوچتا ہوں کہ کتنے احترام کے ساتھ موسیٰ ابن خزرج مہار پکڑ کر چلے ہیں، مجھے ساربانی یہ نظر آئی تو ایک ساربان اور نظر آ گیا جس کے گلے میں طوق ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں ہیں، پاؤں میں بیڑیاں ہیں، بہنیں اور پھوپھیاں کھلے سر ہیں، جو اونٹ کے اوپر سوار ہیں، بے کجاوا اونٹ ہیں. سید سجاد کو اونٹوں کی مہار پکڑا دی گئی ہے، سید سجاد آگے آگے چل رہے ہیں. اے عزاداروں، بڑی عظیم مصیبت ہے، بی بی کو لایا گیا، قم میں آپ آئی ہیں، بیت النور میں آپ ٹھہری ہیں، بڑا احترام ہے. خزرج موسیٰ ابن خزرج کے گھرانے کی عورتیں ہیں جو مسلسل خدمت کر رہی ہیں، بیت النور میں بی بی رکی ہوئی ہیں. آپ سب نے بیت النور کی زیارت کی ہوگی، آپ عبادت کر رہی ہیں، 17 دن یا 15 دن کے اندر آپ کی شہادت واقع ہوئی ہے اس زہر کے ذریعے سے. یا میں یہاں پر یہ بھی عرض کر دوں، دو طریقے سے لوگ بیان کرتے ہیں، ایک یہ زہر کی روایت کو پیش کرتے ہیں، دوسرے کہتے ہیں بی بی اس لیے بھی بہت زیادہ بیمار ہو گئی، اس لیے بھی اس دنیا سے چلی گئی کیونکہ آپ نے اپنی نگاہوں کے سامنے اپنے بھائیوں کو ٹکڑوں میں بٹتے ہوئے دیکھا ہے، اپنے بھائیوں کو قتل ہوتے ہوئے دیکھا ہے، اپنے بھائی کو قتل ہو کے دیکھ کر آپ کی طبیعت بگڑی ہے. اور آپ کو مائیں ہیں 17 دن قم میں آپ رہی ہے اور اس کے بعد دنیا سے گزر گئی. اے عزاداروں، بڑے احترام کے ساتھ اہل قم نے جنازہ اٹھایا ہے، سادات کو آگے لائے، بی بی کو لے کر چلے ہیں. اے عزاداروں، قم والے بڑے نصیب والے ہیں جنہوں نے فاطمہ معصومہ قم کو بڑی شان و شوکت کے ساتھ کندھا دیا ہے، غسل و کفن دلایا ہے، لے کر چلے ہیں قم نو کی طرف، لا کر آپ کو سپرد خاک کر دیا ہے. ایک فاطمہ اور بھی ہے جو اپنے بابا کے شہر میں ہے، فاطمہ معصومہ وطن سے دور، ہزاروں کلومیٹر دور، بڑے احترام سے اس کا جنازہ اٹھایا جا رہا ہے، لیکن ایک نبی کی بیٹی ہے، اپنے بابا کے شہر میں کوئی مددگار نہیں، کوئی یاور نہیں، کوئی انصار نہیں. اے عزاداروں، علی ہیں جو غسل دے رہے ہیں، علی ہیں جو کفن بنا رہے ہیں. سلمان کہتے ہیں خدا کی قسم، میں نے ابھی کو پہلے کبھی ایسے تڑپتے نہیں دیکھا، ایک عجیب سی چیخ آئی. اے مولا، خیر تو ہے، اتنی چیخ کی وجہ، آپ کے گریے کی وجہ کیا ہے؟ اے سلمان، میں نے فاطمہ کو غسل دیا، بازو پر ایسا زخم تھا، پتلیاں ٹوٹی ہوئی تھی. اے سلمان، میری فاطمہ کو ظالموں نے تڑپا تڑپا کر مارا. لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین.
روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سی چھائی ہے، کنبے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے، ارے رو کر پکاری نانا میں فریاد لائی ہوں، میں چھوڑ کر حسین کو جنگل میں آئی ہوں، روزے پہ مصطفیٰ کی اداسی سکھائی ہے، کنبے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کی اداسی سکھائی ہے، زینب ناشاد آئی ہے، نانا عجیب سا نئے ہم پر گزر گئے، رنج و علم نے گھیر لیا ہم جدھر گئے، نانا خدا کے گھر میں نہ ہم کو اماں ملی، بھائی نے شہر چھوڑ کے جنگل کی راہ لی، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو کھو کے زینب ناشاد آئی ہے، نانا ہمارے گھر کا تب اسباب لٹ گیا، نانا ہمارے گھر پہ نہ باقی رہی رضا، نانا ہزار سر جفا کی لائنوں نے خیموں میں ہائے آگ لگا دی لائنوں نے، روزے نانا شہید ہو گئے بھائی کے جانسار، ایک ایک کر کے مر گئے اصحاب جیوکار، نانا بلا کے بن میں قیامت کرن پڑا، بھائی سے بھائی باپ سے بیٹا بھی چڑھ گیا، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، نانا زمین کر وہ پلا لال ہو گئی، قاسم کی لاش گھوڑوں سے پامال ہو گئی، نانا کٹا کے شانوں کو عباس مر گئے، غربت میں بھائی جان کو بے آس کر گئے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، نانا اسیر بارت اور ایک تیرتن، باندھے گئے تھے مثل گناہگار خستتن، نانا ہم اپنے ہار پہ روتے تھے بار بار، نانا ہمارے ہار پہ ہنستے تھے بشیار، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، اتنے میں ایک شامی نے نانا غضب کیا، سیدانی نو کنیزی میں اس نے طلب کیا، ہوتی تلا دلت ہم دیکھتے رہے، حضرت کے تازیان ستم دیکھتے رہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، نانا تباہ ہو کے ہمارے شام سے، ایک داگنو سکینہ کلا اے شام سے، اب تک ہے نیل رس کے شانوں کو دیکھ لو، نانا ہمارے تن پہ نشانوں کو دیکھ لو، روزے پہ مصطفیٰ کے اداسی سکھائی ہے، کنبے کو ہو کے زینب ناشاد آئی ہے، روزے پہ
رہی تھی قبر نبی پہ بین کھل جا رہا تھا روزہ سلطان مشرقین بس ختم کرنی تھا یہ غمناک داستان روئے ہے اس عالم میں زمین اور آسمان اما اما رکا نشم رے لئی میرے بین سے ستر قدم تی دوریے Thank you.
دم چلی کوئی اس پر ہائے عباس کہہ کے رویا تھا سر پہ شانی پہ لگا جس دم ہائے اذکر تنہا علی کو پہ گیا جانا
Amen.
دعائی دیتی ہے نبی کا خون نے بہایا نبی کا خون نے بہایا گیا مدینے میں در بطول جلایا گیا مدینے میں در بطول جلانے کو نمازیوں کو بلایا نمازیوں کو بلایا گیا مدینے میں در بطول جلایا گیا مدینے میں در بطول بطول جلایا گیا مدینے میں کہاں یہ بھائی نیک بھائی سے گلے رکھ کے حسن بولا نہیں سکتا حسین وہ مندر جب ہاتھ مار جواب کیا دے علی پوچھتی ہے یہ بیٹی ہے باپ کرتا ہوا در گرا کے ماں کے میری سنا ہے جس نے منایا سنا ہے جس نے منایا مسجد میں رو پڑے مولا وہ جس نے مارا تھا بنت رسول کو دھرا وظیفہ اس کا بڑھایا وظیفہ اس کا بڑھایا گیا مدینے میں در بطول جلایا کہاں رسول سے بنتے رسول نے جا کے فیدک نہ دے کہ مجھے کوئی غم نہیں تھا مگر میرا مزاق اڑایا میرا مزاق اڑایا گیا مدینے میں در بطول جلایا گیا مدینے میں در
گھر کے کوچے میں کہاں کہاں پہ ستایا کہاں کہاں پہ ستایا گیا مدینے میں سر بطول جلایا گیا مدینے میں گھر بطول حسن حسین کو پہچان نہیں نہیں پائی تمام ہو گئی بنت نبی کی بینائی تماچا ہے سلگایا تماچا ہے سلگایا گیا مدینے میں سر بسو جلایا گیا مدینے یا زہرا یا زہرا یا ایک بس اللہ تعالیٰ کل والا پانچ سورت بڑی جرم معصوم ہے کل میں برگم حجن